बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान कैसर मिर्ज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल QTV2। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे कि सदर मुमलिकत आरफ अलवी को GHQ में होने वाले शोहदाए बलोचिस्तान, जिसमें कोर कमांडर पेशावर, एक मेजर जनरल, एक ब्रिगेडियर और 2 मेजर्स के अलावा दीगर जो शोहदा उसमें अल्लाह के हुजूर पेश हो गए थे, उनका जनाजे में शिरकत से रोक दिया गया था। इसकी वजूहात क्या हैं उस पर बात करेंगे और साथ ही हम देखेंगे कि अलकायदा के सरबराह ऐमन अल-ज़वाहिरी का जो अमेरिका की तरफ से 21 साल के बाद ड्रोन अटैक में उसकी जो हलाकत हुई है अफ़गानिस्तान में, उसमें पाकिस्तान की आर्मी को उसमें बराह रास्त मुलव्वस करने की कोशिश की जा रही है। इस सिलसिले में सोशल मीडिया पे एक तूफ़ान बदतमीज़ी बरपा है, उस पर बात करेंगे कि इस सारे अमल में किस हद तक सदाकत है और किस हद तक ये झूठ पर मबनी ये सारा वाक़या गढ़ के लोगों के सामने पेश किया जा रहा है। इस पर बात करेंगे, आप हमारे साथ जुड़े रहिए। इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी दबा दें। सबसे पहले हम बात करते हैं कि जिस दिन ऐमन अल-ज़वाहिरी का कत्ल होता है अमेरिका के ड्रोन अटैक के हमले के नतीजे में, और उसी रोज़ बदकिस्मती से अफ़गानिस्तान में जो सैलाब ज़दगान की इमदादी कार्रवाइयों का जायज़ा लेते हुए वहाँ पे पाकिस्तान आर्मी का एक हेलीकॉप्टर भी उस दौरान उसी रोज़ हादसे का शिकार होता है, जिसमें जो कोर कमांडर हाज़र सर्विस उसमें शहीद होते हैं और मेजर जनरल उसमें एक शहीद होते हैं, एक ब्रिगेडियर और दीगर हमारे फोर्सेस के जवान उसमें शहीद होते हैं। इस सारे वाक़े को बदकिस्मती से हमने देखा कि उस ऐमन अल-ज़वाहिरी का जो कत्ल है उसके साथ जोड़ा जा रहा है, और पाकिस्तान में एक ख़ास न सिर्फ जहन के सोच रखने वाले वो लोग बल्कि एक पॉलिटिकल पार्टी के लोग भी इस सारे अमल में शरीक हैं, जो इसको जोड़ रहे हैं कि ऐमन अल-ज़वाहिरी का जो कत्ल था उस दौरान अमेरिका ने मिसाइल का इस्तेमाल किया और एक मिसाइल गलती से उस हेलीकॉप्टर को भी लग गया। हालांकि इस हवाले से अमेरिका की तरफ से किसी किस्म का कोई ना तो वजाहती बयान आया है, ना ही उनकी तरफ से कोई इस मामले के हवाले से कोई ऑफिशियली तौर पर कोई ऐसी बयानबाजी की गई है। अलबत्ता जिस दिन ऐमन अल-ज़वाहिरी का कत्ल हुआ उस दिन सदर जो बाइडन की तरफ से और वाइट हाउस की तरफ से एक बयान ये ज़रूर जारी किया गया था कि हमने 21 साल के बाद 9/11 के 21 साल गुजरने और उसामा बिन लादेन के जो कत्ल था उसके 11 साल के बाद अलकायदा के सरबराह को हमने कत्ल कर दिया और हमने अपना पुराना बदला चुका दिया। तो इस वाक़े को बुनियाद बनाकर एक जाली अकाउंट बनाया गया, जिसमें जो अमरीकी सफारतखाने का जो जाली अकाउंट बनाया गया और उसमें ये बयान शो किया गया कि ऐमन अल-ज़वाहिरी के कत्ल के दौरान एक जो मिसाइल था वो गलती से पाकिस्तान में मौजूद हेलीकॉप्टर जो पाकिस्तान आर्मी के शख्सियात का था उसको लगा। इस पर अमेरिकी हुकूमत माजरत ख्वाह है। हालांकि ऑफिशियली तौर पर किसी किस्म का कोई ऐसा बयान अमेरिका की तरफ से जारी नहीं किया गया, बल्कि जो अमेरिका की तरफ से बयान जारी किया गया उसमें वाज़ेह किया गया कि हमने अपने टारगेट को बआसानी और कामयाबी से अचीव किया है, और इस टारगेट के दौरान किसी भी सिविलियन की और या किसी और फोर्सेस के किसी शख्सियत की जो है वो जाँ बहक होने की कोई वाक़या रूनुमा नहीं हुआ। ये उनकी तरफ से बिल्कुल वाज़ेह किया गया था। लेकिन हम देख रहे हैं कि गुज़श्ता 2-3 दिन से ये पाकिस्तान में सोशल मीडिया और एक पॉलिटिकल पार्टी उनके जो मीडिया विंग है उनकी तरफ से ये एक बल्कि ये इस मामले को बड़ा तेज़ी के साथ आगे फैलाया गया कि इस सारे वाक़े में अफ़वाज पाकिस्तान का भी किरदार रहा है। तो इस सिलसिले में जो अफ़वाज पाकिस्तान का जो एक तहकीकाती अदारा है, एक जो उनके शुबा हैं, उन्होंने तहकीकात की तो पता चला कि ये सारे मैटर्स को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मीडिया विंग की तरफ से इसको फैलाया गया, और इस पर अफ़वाज पाकिस्तान की जो मरकज़ी जो अस्करी क़यादत है उन्होंने PTI की क़यादत के साथ इस मामले पर शदीद एहतजाज किया और उनको कहा गया कि इस मामले में आप सियासत ना करें। इसी
کے ساتھ جو یہ معاملہ جو جڑا ہوا ہے اس میں صدر مملکت کو بھی آگاہ کیا گیا، لیکن ہم نے دیکھا ہے کہ وہ مسلسل وہی جو ادھر سے ایک غلط انفارمیشن پھیلانے کا جو ایک سلسلہ ہے وہ اب بھی جاری ہے، اور اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ صدر مملکت نے جب جی ایچ کیو میں ہونے والے جو جنازہ تھا اس میں شہداء کا، اس میں شرکت کے حوالے سے جی ایچ کیو میں پیغام پہنچایا کہ وہ بھی اس جنازے میں شرکت کرنا چاہتے ہیں، لیکن ہمارے ذرائع کا کہنا ہے کہ صدر مملکت کو سختی سے اس جنازے میں شرکت سے روک دیا گیا تھا، اور ان پہ واضح کیا گیا تھا کہ جو ان کی اور ان کی پارٹی کی جو سرگرمیاں ہیں اس کے بعد آپ یہ ممکن نہیں ہے کہ آپ جو افواج پاکستان کی اس قسم کی جو بھی سرگرمی ہیں اور جو بھی ان کے معاملات ہیں اس میں آپ کو شرکت کی اجازت دی جائے۔ اب ایک اور ناظرین آپ کو اس سارے معاملے سے جڑا ہوا جو جھوٹ ہے اس کے متعلق آپ کو بتاتا چلوں کہ اس میں توثر یہ دیا گیا، ایک تو میزائل کی بات کی گئی کہ میزائل داغا گیا، حالانکہ میزائل یہ ایک طے شدہ بات ہے کہ کسی ملک میں اگر امریکہ کی طرف سے یا کسی اور ملک کی طرف سے کسی ملک کو ٹارگٹ کرنے کے حوالے سے یا اپنے ٹارگٹ اچیو کرنے کے حوالے سے میزائل داغے جاتے ہیں، تو اس میزائل داغے جانے کی جو فضائی حدود ہوتی ہے اس میں جو بھی ملک آئیں ان کو پیشگی اطلاع دے دی جاتی ہے اور ان پہ واضح کیا جاتا ہے کہ اس دوران اپنی سرگرمیوں کو محدود رکھا جائے، جو فضائی حدود میں سرگرمیاں ہیں اس میں محدود رکھا جائے۔ تو اس واقعے سے پہلے، ایمل ظواہری کے واقعے سے پہلے کسی قسم کا امریکہ کی طرف سے نہ پاکستان کو اور نہ ہی جو ان کے دیگر اتحادی ممالک ہیں ان کے ساتھ اس قسم کی کوئی ایسی بات کی گئی تھی کہ آپ پیشگی اس حوالے سے اپنے آپ کو محدود رکھیں۔ نمبر 2، اس میں یہ توثر دیا گیا کہ وہ جو ڈرون اٹیک ہیں وہ پاکستانی حدود اس میں استعمال کی گئی، پاکستانی سرزمین سے وہ اس کو ڈرون اٹیک کو اڑایا گیا اور امریکہ پاکستان میں یہاں پہ آیا، حالانکہ پاکستان میں امریکہ کا کسی قسم کا نہ تو فضائی آپریشن یہاں سے جاری ہے، نہ ہی ان کی کوئی فورسز کے یہاں پہ ابھی کو باقیات ہیں، وہ اپنا تمام جو جنگی ساز و سامان، اسلحہ، اپنے فورسز اور اپنا نیٹ ورک یہاں سے ختم کر کے وہ جا چکے ہیں۔ تو اگر دیکھا جائے، اگر امریکہ نے افغانستان میں حملہ کیا ہے، سوال تو یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس نے امریکہ سے تو ڈائریکٹلی حملہ نہیں کیا، تو پھر کون سا ملک، کون سی ایسی سرزمین استعمال کی گئی ہوگی، وہ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کون سی ہو سکتی ہے۔ امریکہ کا افغانستان تک رسائی کے لیے پاکستان کا جو فضائی حدود اور پاکستان کی حدود کا استعمال ہے یہ ان کو بہت دور پڑتا ہے۔ اس کے نزدیک ہم دیکھتے ہیں کہ افغانستان کے جو 3 اہم اتحادی ممالک ہیں وہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ امریکہ کے اس وقت بہت ہی ان کے ساتھ جو ایگریمنٹس ہیں اس کے مطابق تاجکستان، ازبکستان اور ترکمانستان، یہ 3 ملک ایسے ہیں کہ جہاں پر امریکہ کے فوجی اڈے موجود ہیں اور ان تینوں ممالک کی افغانستان کے ساتھ سرحدیں موجود ہیں۔ تو اگر امریکہ نے اپنی کوئی کارروائی کی ہوگی، ممکنہ طور پر اگر کی ہے، تو ان 3 ممالک میں سے کسی ایک ملک سے جس کی سرحد افغانستان کے ساتھ ملی ہوئی ہے ادھر سے ہی اٹیک کیا گیا ہوگا۔ اور پھر ساتھ ہی ساتھ وہ اگر وہ پاکستان کی سائڈ سے آتے ہیں تو دیکھیں اس کے لیے امریکہ کو بحیرہ روم کے بعد ان کو پھر یہاں پہ ریڈ سی اور پھر اس کے بعد یہاں پہ عریبین سی کو کراس کر کے پھر جو ہے وہ انہوں نے آگے گزرنا تھا، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ اگر وہ آذربائیجان والا رستہ اختیار کرتے ہیں تو پھر ان کو بحیرہ روم، بلیک سی اور اس کے بعد جو وسطی ایشیا ممالک ہے وہاں تک وہ ایزیلی پہنچ سکتے ہیں۔ تو لہٰذا امریکہ کے لیے شارٹ کٹ اور مختصر رستہ وہی بہتر ہوتا ہے کہ جو میں نے آپ کو بتایا 3 جو اتحادی ممالک ہیں ان کے، جہاں پہ ان کے فوجی اڈے بھی موجود ہیں، وہاں سے ان کے لیے ایزی تھا، نہ کہ پاکستان والی سائڈ سے وہ آ کے وہاں پہ حملہ کرتے۔ لیکن اس سارے حقائق کے باوجود اور اس ساری حقیقت کے باوجود بدقسمتی سے ایک خاص جو فکر اور سوچ رکھنے والے لوگ ہیں، جو اینٹی اسٹیبلشمنٹ، اینٹی پاک فورسز
یہاں پہ اپنی سرگرمیوں میں نہ صرف وہ عملی سرگرمیوں میں یہاں پہ مشغول ہیں بلکہ سوشل میڈیا کے ذریعے بھی وہ اپنی سرگرمیوں کو آگے بڑھا رہے ہیں۔ یہ ان کی طرف سے ان کی ذہنی ایک اختراع تھی جس کو لے کر کے افواج پاکستان کے خلاف یہ اس قسم کا گھنونا پراپوگنڈا کیا جا رہا ہے۔ میں افواج پاکستان کی جو پولیٹیکل سرگرمیاں ہیں، پاکستان میں سیاست میں انوالومنٹ ہے، اس کے قطعی حق میں نہیں ہوں۔ میری ہمیشہ سے خواہش رہی ہے کہ افواج پاکستان اپنی آئینی جو ذمہ داریاں ہیں، آئینی حدود ہے، اس میں رہ کر کام کرے۔ اس کے ہم ضرور مخالف ہیں، لیکن اس طرح کے واقعے کو افواج پاکستان کے ساتھ جوڑ کر ایک پروپیگنڈا کرنا اور ملک کے ایک بڑے آئینی ادارے کو تنقید کا نشانہ بنانا، یہ قابل افسوس ہے۔ امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔